वो कहता है कि अकल के अंदर ट्विटर खोलो ताकि भारत को मुंह तोड़ जवाब दे सके। ये सनम जावेद औरत ना होती, मैं पता नहीं क्या क्या कुछ बोलता। पाकिस्तान की फौज बॉर्डर पे अपना किरदार अदा ना करे या भारत को ये पता ना हो, ये लोग अपनी जानों का नजराना दे देंगे लेकिन मुल्क पर आंच नहीं आने देंगे, तो आपकी ऐसी की तैसी। आप बैठ के ट्विटर भी खोल जाओ, आप बैठ के फेसबुक इस्तेमाल कर जाओ, आप सोशल मीडिया साइट पे इस तरह के गंद उछालो। नरेंद्र मोदी उस वक्त सऊदी अरब में मौजूद था, सऊदी अरब से वापस आना पड़ा। आप कह रहे हैं इसमें आर्मी चीफ नहीं बैठा हुआ, हमारा कोई भी फैसला हो सबसे पहले आर्मी चीफ बैठा हुआ होता है। भाई वहां सऊदी अरब में आर्मी चीफ को कैसे बुलाते? वो वापस आ गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैथ्स पॉलिटिक्स में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेजबान आबी नसीर। नाजरीन, सनम जावेद का बयान, चलें शाबाश, घर से बाहर लड़ने का वक्त आ गया है, अब जरा बाहर भी बदमाश बनकर दिखाएं। क्या एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तान का जुमला हो सकता है? क्या एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी उस वक्त जब हम हर जगह पे तैयार हैं कि भारत ने ऐलाने जंग किया, हम भी अपने टैंकों को तैयार करके, अपनी बर्री फौज को तैयार करके, अपनी बहरी फौज को तैयार करके, अपनी फिजाई फौज को तैयार करके, तमाम तर हलकों को तैयार करके ये कह बैठे कि आप भी रेडी हो जाइए, अगर भारत की तरफ से किसी भी तरह से हमारी तरफ मैली आंख से देखा गया, हम वो आंख निकाल देंगे। किसी तरह हमारी तरफ कदम बढ़ाया गया, हम वो पंजा मरोड़ देंगे। उस वक्त सनम जावेद, जो खुद को मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी कहती हैं, वो ये कहे चलें घर से बाहर लड़ने का वक्त हो गया, अब बाहर भी बदमाश बनकर दिखाओ। सनम जावेद, जो खुद को मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी कहती हैं, वो ये कहें कि चलो अब घर से बाहर निकलने का वक्त हो गया, वहां लड़के दिखाओ और बाहर बदमाश बन के दिखाओ, अपनी बदमाशी दिखाओ। मतलब कितने अफसोस और दुख की बात है। ये रियासत में इख्तिलाफ हो सकता है, रियासत के अंदर लोगों में, सियासत में इख्तिलाफ हो सकता है, दो मुख्तलिफ सोच के जाविये के लोग हो सकते हैं, लेकिन जब वतन पाकिस्तान पर, जिसके पहाड़ों को आप इंजॉय करते हैं, जिसके सब्जे को आप इंजॉय करते हैं, जिसकी सड़कों को आप इंजॉय करते हैं, जिसके इंफ्रास्ट्रक्चर को आप इंजॉय करते हैं, जिसकी आज़ाद फिजाओं में आप सांस लेते हैं, उस पर जब कड़ा वक्त आ जाए, भारत जैसा जंगी जनून का अटा हुआ मुल्क ये कह दे कि हम यकतरफा तौर पे सिंतास मुआहदे को खत्म करते हैं, हम यकतरफा तौर पे भारत में मौजूद तमाम पाकिस्तानियों को 48 घंटे की डेडलाइन देते हैं कि वो मुल्क से बाहर चले जाएं, 7 दिन का वक्त देते हैं, तमाम सफारती अमला बाहर निकल जाए, उस वक्त आप मुल्क के दुश्मन बन के सामने आते हैं, आप मुल्क को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। आप टिकटॉकर होंगी, आप किसी एक जमात के लिए बहुत आगे तक जाने के लिए सोच रही होंगी, लेकिन वतन पाकिस्तान को जो नुकसान पहुंचाएगा वो हमें कतई अच्छा नहीं लगता। वो उसकी 7 नस्लें हमारे दिल में जगह नहीं बना सकती। वतन पाकिस्तान के लिए किसी भी सूरत में इस तरह के लफ्ज बोलना, ट्वीट करना, किसी भी प्लेटफॉर्म पे लिखे जाना इंतहाई अफसोसनाक है, इंतहाई दर्दनाक है कि पाकिस्तान की वो फौज जिसने आपके लिए लड़ना है, मतलब आप भारत का जरा वतीरा आप जरा अंदाजा कीजिए उनका जंगी जुनून किस लेवल का है। वो कश्मीर जहां 7 लाख जो फौजी दस्ते, 7 लाख की तादाद में 2 लाख गैर फौजी दस्तों की सूरत में लोग मौजूद है, तकरीबन 9 लाख लोग वहां मौजूद हैं। वहां इतना बड़ा वाकया हो जाना, इतनी बड़ी इंटेलिजेंस में ये वाकया हो जाना और फिर उसका इल्जाम पाकिस्तान पर धर देना, एक फिर शाम जैसी होता है, वो अर्नब गोस्वामी जैसे 3rd क्लास किस्म के सहाफी जो सिर्फ सीखना जानते हैं, वो चीख चीख के ये कह रहे हैं पाकिस्तान ने ये कर दिया, पाकिस्तान इस तरह, पाकिस्तान दहशतगर्द। फिर अमेरिका से बयान आता है, फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अफसोसनाक पहलू क्या है? नरेंद्र मोदी और भारत के कुछ लोग बैठे गुफ्तगू कर रहे हैं,
اور نریندر مودی، اچھا حیران کن بات یہ اتنا اتنا پڑھتے ہیں، یہ پاکستان مسلم لیگ نون کو آئینہ دکھا رہے ہوتے ہیں نا، ذرا پڑھ لیجئے، یا یہ ایک تو پڑھے لکھے نہیں ہیں، دوسرا یہ کوشش بھی نہیں کرتے۔ عمران خان نے کہا تھا بھئی آپ بھی تو دیکھ لو نا، نریندر مودی اس وقت سعودی عرب میں موجود تھا، سعودی عرب سے واپس آنا پڑا، آپ کہہ رہے ہیں اس میں آرمی چیف نہیں بیٹھا ہوا، ہمارا کوئی بھی فیصلہ ہو سب سے پہلے آرمی چیف بیٹھا ہوا ہوتا ہے۔ بھئی وہاں سعودی عرب میں آرمی چیف کو کیسے بلاتے؟ وہ واپس آ گئے، وہ وہاں بیٹھے، یہ جو تصویر سرکولیٹ کر رہی ہے نا، نریندر مودی اپنے چند لوگوں کے ساتھ گفت و شنید کر رہے ہیں، اس کو پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا نے اٹھا لیا کہ یہ دیکھیں بغیر آرمی چیف کے بھارت اپنی حکمت عملی طے کر رہا ہے، اور اس کے بعد اعلان بھی کر دیا گیا، اور یہ جو فیصلہ کریں گے وہ بتا دیا جائے گا آرمی کو، آپ نے یہ کرنا ہے، اور اینڈ دے ہیو ٹو اوبے۔ بھائی کوئی بھی اتنے بڑے لیول پہ میس کریٹ ہوتا ہے نا، تو آپ کو ان لوگوں کے ساتھ مشورہ کرنا پڑتا ہے کہ بھئی یہ سچویشن کریٹ ہو گئی ہے، اس کو دیکھیں، بندوق انہوں نے چلانی ہے، انہوں نے جانوں کا نذرانہ پیش کرنا ہے، انہوں نے بارڈر پہ آنا ہے، انہوں نے سامنے آنا ہے، آپ تو اپنے نرم گرم سرد بستروں میں سو رہے ہیں۔ آپ کو تو اندازہ ہی نہیں ہے کہ وہاں کس طرح کی تپش ہے، جب گولا چلتا ہے نا سینے پہ لگتا ہے، پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ وطن سے کتنا پیار کرتے ہیں۔ آپ تو صرف یہ ٹویٹر پہ بیٹھ کے پاکستان کو نقصان پہنچا۔ جمیل فاروقی، مطلب افسوس ہے یار جمیل، تم اتنا گر سکتے ہو، تم اتنا گر سکتے ہو، اس لیول پہ آ کے بات کر سکتے ہو کہ وہ کہتا ہے کہ عقل کے اندر ٹویٹر کھولو تاکہ بھارت کو منہ توڑ جواب دے سکے۔ جمیل تم مطلب میرا خیال تم پڑھے لکھے بندے ہو، مجھے نہیں پتا تمہاری تعلیم کیا ہے، لیکن افسوسناک ہے کہ ملک دشمنی میں اس حد تک تم بڑھ گئے ہو، اتنا آگے۔ یہ صنم جاوید عورت نہ ہوتی، میں پتہ نہیں کیا کیا کچھ بولتا۔ عورت کی عزت کرتا ہوں میں یہ جمیل، لیکن تم یہ نہیں کر سکتے، تم اس طرح سے ملک کے بارے میں گویا نہیں ہو سکتے۔ آپ کو پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہونا ہے، آپ کو سسٹم کے ساتھ کھڑے ہونا ہے، آپ کو اس ملک کے پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونا ہے۔ میں آپ کو بتا دوں نا، آج پاکستان کی فوج بارڈر پہ اپنا کردار ادا نہ کرے، یا بھارت کو یہ پتہ نہ ہو، یہ لوگ اپنی جانوں کا نذرانہ دے دیں گے لیکن ملک پر آنچ نہیں آنے دیں گے، تو آپ کی ایسی کی تیسی، آپ بیٹھ کے ٹویٹر بھی کھول جاؤ، آپ بیٹھ کے فیس بک استعمال کر جاؤ، آپ سوشل میڈیا سائٹ پہ اس طرح کے گند اچھا لو، آپ اس لیول کی بد تہذیبی کا مظاہرہ کرو۔ اور میں نہیں مانتا آپ لوگوں کو کہ آپ محب وطن پاکستانی ہو، میں نہیں مانتا کہ آپ کسی بھی صورت میں وطن کے لیے اچھے ہو۔ میں آج تک پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ کرتا رہا، پاکستان تحریک انصاف کے ان تمام لوگوں کو سپورٹ کرتا رہا جو کسی بھی طرح سے عمران خان کے لیے آواز اٹھاتے ہیں۔ عمران خان کے لیے آواز اٹھانا کوئی بری بات نہیں ہے، میں کہتا ہوں کہ اپنے حق کے لیے آواز اٹھانا کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن آپ کا مقابلہ دشمن سے ہے، عام ملک کے دشمن بنے ہوئے ہو، عام ملک کے خلاف ٹویٹس دے رہے ہو۔ میرا خیال ہے پاکستان تحریک انصاف کو جو کور کمیٹی ہے اس کو اس چیز کا نوٹس لینا چاہیے کہ صنم جاوید نے آخر یہ بات کی تو کس کیپیسٹی میں کی۔ اگر جمیل فاروقی اس طرح کی ٹویٹ کرتا ہے، کیوں کرتا ہے؟ کیا صرف ویوز کے چکر میں؟ نہ دیکھو، مجھے کوئی کنسرن نہیں ہے، میرا یوٹیوب میرا فیس بک چلتا ہے نہیں چلتا، لیکن ملک کے پاکستان کے خلاف کوئی بات آپ مجھ سے توقع نہیں رکھ سکتے، اور یہ کوئی حقوق کی جنگ نہیں ہے۔ جب دشمن آپ پہ چڑھ دوڑا ہے، جب دشمن نے آپ کا پانی بند کر دیا ہے، جب دشمن کہہ رہا ہے 48 گھنٹوں میں نکلو یہاں سے، 7 دن ہے آپ کے پاس، نکلو سارے سفارتکار، سارا سفارتی عملہ، ساری ڈپلومیسی، نکلو یہاں سے، جناب اس وقت آپ یہ نہیں کر سکتے، اس وقت آپ کو پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونا ہے۔ یہ پاکستان ہے تو آپ ہیں، پاکستان نہیں ہے تو جناب آپ کو کچھ بھی نہیں ملنے والا۔ اللہ تعالیٰ پاکستان اور پاکستان میں بسنے والوں کو خیر کرے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔